अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज HD। स्टे ट्यून विद अस। मजीद खबरें और अपडेट्स जानने के लिए विजिट करें और सब्सक्राइब करें 3 स्टार न्यूज HD। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अयाज़। आप देख रहे हैं 3 स्टार न्यूज़ अयाज़ खान अवामी शो। मौजूद हूं शाह लतीफ़ टाउन, मरकज़ी ऑफिस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, हल्का PS 85 मलीर कराची। आज ज़ुबैर भट्ट के ऑफिस में जनाब कादिर बख्श कलमती उम्मीदवार बराए 229 NA यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। जनरल इलेक्शन की चल रही है, उस बारे में क्या कहते हैं आइए सुनिए उनकी ज़बानी। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ हैं कादिर बख्श कलमती साहब, जो कि उम्मीदवार बनाए हैं NA 229 में। तो आज इससे पूछते हैं क्या तासरात हैं इनकी। वालेकुम सलाम। मैं आज यहाँ पे शाह लतीफ़ UC में आया हूँ। ज़ुबैर भट्ट साहब ने मुझे बुलाया और यहाँ इलाके के हमायदीन से मुअज़्ज़िज़ीन से मेरी मुलाकात कराई है। और यहाँ के लोग अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ पुरजोश हैं। यहाँ के लोग अब तब्दीली को देख रहे हैं। यहाँ के लोग इस मुल्क की जो मईशत पटड़ी से उतर गई थी 2017 में मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ को हुकूमत से माज़ूल करने के बाद, यहाँ के लोग उस तरक्की को सफ़र को दोबारा शुरू होता हुआ देख रहे हैं। यहाँ के लोग मोटरवेज़ का जाल बिछता हुआ देख रहे हैं। यहाँ के वो लोग सिंध में एजुकेशन सिस्टम को बेहतर होता हुआ देख रहे हैं। यहाँ के लोग हेल्थ का जो निज़ाम तबाह है मलीर में, पूरे सूबा सिंध में उसको बेहतर होता हुआ देख रहे हैं। यहाँ के लोग इंफ्रास्ट्रक्चर जो तबाह है मलीर का, पूरे सूबा सिंध का, उसको बेहतर होता हुआ देख रहे हैं। लोगों में बड़ा जोश है। हम जहाँ पे भी जा रहे हैं, मैं भी जा रहा हूँ अपने तौर पे। ज़ुबैर भट्ट भी हमारे PS 85 के एप्लीकेंट हैं, इन्होंने टिकट के लिए अप्लाई किया हुआ है। ये भी लोगों से राब्ते में। इसी तरह दीगर जितने भी उम्मीदवार हैं जिन्होंने टिकट के लिए अप्लाई किया हुआ है, वो लोगों के पास जा रहे हैं। उन सबको बेहतरीन रिस्पांस मिल रहा है। लोगों में जोश पाया जाता है। लोग तब्दीली देख रहे हैं। लोग इस दफ़ा बहुत बड़ी चेंज देख रहे हैं सूबा सिंध में। मैं समझता हूँ अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। सर, आपने भी NA का टिकट लेने के लिए अप्लाई किया हुआ है, तो इस वक्त जो हल्का बंदी हुई है उस बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, मैं सन ऑफ सॉइल हूँ। मेरी जो फैमिली है वो 200 साल पहले यहाँ मलीर में आबाद हुई थी। तो मेरे लिए मैं समझता हूँ कि हर तरफ जो UC इसमें इन करेंगे या आउट करेंगे वो मेरा होम ग्राउंड है। मैं उस हर पिच पे खेलने के लिए तैयार हूँ। मेरे लिए कोई मसला नहीं है। जिसको भी टिकट देंगे, अगर मुझे भी टिकट नहीं मिला, यकीन करो कि मैं हर हाल में पार्टी के साथ रहूँगा। मैं हर जगह पे अपना उसको उम्मीदवार कैंडिडेट समझ के उसके साथ चलूँगा। और यहाँ पे PS में भी जिसको भी टिकट मिला, मुझे किसी पे कोई एतराज़ नहीं है। जो भी एप्लीकेंट हैं वो सब नून लीग के सीनियर वर्कर हैं, सीनियर कारकुन हैं। मैं उनका एहतराम करता हूँ। जिसने भी अप्लाई किया है, जिसको मियाँ साहब टिकट देंगे वो उम्मीदवार मियाँ साहब का होगा। वो शेर के निशान से जो भी लड़ेगा वो मुझे भी कबूल है और यहाँ के आवाम को भी कबूल है। और पूरी टीम है इनके साथ, माशाल्लाह बड़ी अच्छी इनकी एक्टिविटी है और बड़ी अच्छी कैंपेन कर रहे हैं। आज हमारे साथ है जनाब मसूद साहब। मसूद साहब की ज़बानी सुनते हैं, ये क्या कहते हैं। आज हम ज़ुबैर भाई के पास आए थे। ज़ुबैर भाई ने बुलाया था और हमारे मेहमान खुसूसी जो थे वो कादिर साहब थे। और मैं तो देखें जब भी बात करता हूँ तो अपने विंग के रिलेटेड ही करूँगा। और मेरा विंग आपको पता है कि MSF है। और यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ये कि मेरी लास्ट टाइम भी मीटिंग जो हुई थी ज़ुबैर साहब से, तो इन्होंने मुझे 15 से 20 स्टूडेंट दिए थे, जिनको लेके मैंने अपनी तंजीम में शामिल किया MSF के अंदर। और मुझे काफ़ी यहाँ पे बेनिफिट भी मिल रहा है, क्योंकि मेरे कुछ डिग्रीज़ कॉलेज हैं यहाँ पे, टेक्निकल कॉलेज रिलेटेड हैं, और वहाँ पे हम अपनी वर्किंग शुरू कर रहे हैं। और इलाके के अंदर भी हम देख रहे हैं, हम आते जाते हैं, लोगों का रुझान देख रहे हैं, तो वो भी ज़ुबैर साहब के हक़ में काफ़ी बेहतर है। हम दुआ करते हैं, हम दुआगाह हैं कि अल्लाह पाक ज़ुबैर साहब को कामयाब करे। अगर जब से आप ज़ुबैर भट्ट के पास यानी कि ज्वाइन किया है, तब से आप क्या फील कर रहे हैं?
سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کافی ینگ ہے ماشاءاللہ، اور میری تو کوشش یہی ہے کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں ینگ کینڈیڈیٹس کو ٹکٹ ملنا چاہیے. باقی میری پارٹی کی عادت کا جو فیصلہ نئے ہوگا، چہرے آنے چاہیے. جی جو نئے چہرے ہوں گے وہ آنے چاہیے. اور ایم ایس ایف یوتھ کو ہم تو زیادہ پروموٹ کرتے ہیں، اور میری یہی خواہش ہے کہ یوتھ کے لوگ اور جو نوجوان کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہماری پارٹی میں آنے چاہیے. تو اس کے ساتھ آج ہمارے ساتھ زبیر بٹ صاحب ہیں، ان کی زبانی سنتے ہیں کہ وہ آپ ناظرین آپ کو کیا کہنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کے چینل 3 اسٹار کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لمحہ بلمحہ جو ہے پورے PS 85 کا پورے کراچی کے اندر آپ جا رہے ہیں اور لوگوں کی رائے لے رہے ہیں. اس کے بعد یہ زبیر بٹ کی کوئی ذات کی سوال نہیں ہے. یہ اس دفعہ جو ہم الیکشن میں اتر رہے ہیں، یہ ہمارے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو پرانے ساتھی ہیں، جتنے بھی ناراض تھے یا راضی تھے، سب کا متفقہ ہماری ایک میٹنگ ہوئی، تو اس کے اندر متفقہ میٹنگ کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ زبیر بٹ صاحب کو کینڈیڈیٹ بنایا جائے، جس کے اندر فروز خان صاحب کی، ملک شیر احمد خان صاحب کی، شاہد اقبال علائیں صاحب کی بھی، گل مروت صاحب کی بھی، سب کی متفقہ رائے سے مشاورت کے ساتھ. تو ابھی بھی انشاءاللہ تعالی ہمیں انہوں نے پوری یقین دہانی کرائی ہے کہ انشاءاللہ ہم آپ پہ متفقہ ہیں، اور انشاءاللہ 1-2 دن کے اندر جو تھوڑے چھوٹے موٹے میں اختلاف ہم بیٹھیں گے، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم قادر بخش صاحب دیکھیں، ایک جیسے آپ نے بولا نا کہ بھئی اپنا علاقائی کوئی بندہ ہونا چاہیے جو اپنے جس کا ہوم گراؤنڈ ہو، تو سب سے اچھا بینیفٹ یہ ہے کہ یہ اس علاقے سے ہیں اور یہ پرانے ہیں، یہ سارے مسائل جانتے ہیں، اور ماشاءاللہ یہ قابل بھی ہیں، ان مسائلوں کو حل کرنا بھی جانتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ ان کو جو ہے ٹکٹ بھی ملے گی اور یہ کامیاب بھی ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہماری پارٹی کی جو ہے اس میں عزت بھی ہے. ہمارے کینڈیڈیٹ اگر جیتے ہیں تو انشاءاللہ اس کے بعد یہ ہے کہ یہ کام کریں گے. انشاءاللہ تعالی ہمیں ان سے پوری امید ہے، اور اللہ پاک ان کو سرخرو کرے، اور یہ کبھی بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکنوں کو اور پاکستان مسلم لیگ نون کو کبھی مایوس نہیں کریں گے. کہتے ہیں نا کہ جب کسی کے ضمیر کے سودے کی بات ہو تو ڈٹ جائیں حسن اور حسین کی طرح. اس طرح انشاءاللہ تعالی قادر بخش کلمتی صاحب، انشاءاللہ آپ ہمارے دل کا سر کا تاج ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے دل کی دھڑکن ہیں. ہم آپ کو کبھی بھی انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ میں مایوس نہیں کریں گے. میں سب سے پہلے اعجاز بھائی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھی جو زبیر بٹ صاحب ہیں ان کے پاس آئے، اور ہمارے قومی اسمبلی کے امیدوار جناب قادر بلوچ صاحب بھی یہاں تشریف لائے. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پارٹی کے اوپر رحم کیا ہے، اور اس پارٹی کے اندر پہلی دفعہ ایسے ہو رہا ہے کہ جنہوں نے کاغذ بھرے ہیں وہ بھی پارٹی کے کارکن ہیں، پارٹی کے ہی لوگ ہیں. پیراشوٹر نہ آ جائے، پیراشوٹروں سے ہم تنگ ہیں. پہلے آئے ہیں، وہ انہوں نے مفاد حاصل کیا اور چلے گئے. تو قادر بخش جو ہے نا، یہ پارٹی کا وہ اثاثہ ہے کہ 3-4 الیکشن ہو گئے ہیں لیکن یہ بندہ اپنی جگہ جم کے کھڑا ہوا ہے. اس دفعہ پارٹی کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ہم کارکن ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کا ٹکٹ ان کو ملے تاکہ یہ کارکن سمجھیں کہ آج ہماری جو ہے نا امید پوری ہوئی ہے. 85 کے حلقے سے ہمارے ساتھی ہیں، ریکویسٹ کروں گا کہ ہم کارکن ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کا ٹکٹ ان کو ملے. 85 کے حلقے سے ہمارے ساتھی ہیں، UC کے پریزیڈنٹ ہیں. پارٹی کو چاہیے کہ کارکن کو اوپر لے کے آئیں، ایک پیر قادر صاحب کا ہو، ساتھ زبیر بٹ صاحب کا ہو، اسی طرح دوسرے کارکن ہو. انشاءاللہ تعالی یہاں دمادم مست کلندر ہو جائے گا اور نون لیگ کی فتح ہوگی. سب سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ ٹائم نکالتے ہو، مسلم لیگ کے پروگراموں کو ادھر اٹینڈ کرتے ہو، اہمیت دیتے ہو. اس کے بعد میں اپنے مہمان قادر بخش کلمتی صاحب جو ہمارے حلقے کے MN ہیں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ٹائم نکالا اور ہمارے پروگرام میں آئے. اور زبیر بٹ بھائی نے پروگرام بنایا اور کہا انشاءاللہ اگر زبیر بٹ بھائی کو پارلیمانی پارٹی زیادہ سپورٹ کرتی ہے تو ہم بھرپور سپورٹ کریں گے. شاہد قریشی صاحب اس وقت موجود ہے اس کارنر میٹنگ میں، آج ان سے تاثرات لیتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے میں اپنے قائدین محترم میاں محمد نواز شریف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ قادر کلمتی صاحب جون سے ہیں، اس میں ہمارے کو بہت بڑا بینیفٹ یہ مل رہا ہے کہ ایسے کینڈیڈیٹ آج تک ہمیں نہیں ملے. ریزن اس کا یہ ہے کہ وہ دیہی علاقوں کے اندر ماشاءاللہ وہ بالکل کنگ آف دا رنگ ہے. تو انہیں جب شہری علاقوں میں آئیں گے تو شہری علاقوں کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کا جو ووٹر ہے وہ بہت اچھے طریقے سے ویلکم کر رہا ہے، اور ہمارا انشاءاللہ وہ ایک پاور بنے گی. دیہی علاقوں میں وہ خود مضبوط ہیں، شہری علاقوں میں مسلم لیگ نون کا ووٹر ہے، تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ بالکل
बाजू के साथ बाजू मिला के खड़े। इंशाल्लाह जिधर भी होगा, दिन हो रात हो, कादर भाई के लिए हमारे साथ जान भी हाजिर है। लेकिन इस टाइम पे पाकिस्तान की जो ज़रूरत है वो यही है कि हमें सबको यूनिटी दिखानी पड़ेगी। पाकिस्तान को दलदल से निकालना है तो मियां नवाज शरीफ साहब जो से वो ड्राइविंग सीट में हैं, और बाकी जितने भी हैं हमारी पार्टी के, उनको सबको सैल्यूट है हमारा, लेकिन साथ हैं अल्लाह ताला कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम आपके साथ हैं।